जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुख्तरे कायद, मेरी दुख्तरे कायद और वज़ीर आला पंजाब और मुस्लिम लीग की वली अहद मरियम नवाज़ साहबा ने कहा है कि ये जो इलेक्शन हुए हैं, ज़िमनी इलेक्शन की बात कर रही हैं वो, कि ये जो इलेक्शन है ये इलेक्शन नहीं, ये एक तरह का रेफरेंडम है और आवाम ने हमारी कारकर्दगी पर हमें वोट दिया है, हम पर एतमाद किया है और झूठा बयानिया मतलब पीटीआई का झूठा बयानिया मुस्तरद कर दिया है। और मरियम नवाज़ साहब ही नहीं, नवाज़ शरीफ साहब भी बोले हैं। मुबारक हो भाई, नवाज़ शरीफ साहब बोले हैं, वैसे मुंह से तो नहीं बोले, उन्होंने एक ट्वीट किया है, पता नहीं उन्होंने किया है, बहरहाल उनके एक्स अकाउंट मतलब ट्विटर अकाउंट से ही ट्वीट आया है, पता नहीं उन्होंने किया है या किसी और ने किया है। बहरहाल नवाज़ शरीफ साहब के एक्स अकाउंट से एक ट्वीट आया है, उसमें नवाज़ शरीफ साहब फरमा रहे हैं कि अवाम ने तशद्दुद और तखरीबी सियासत को मुस्तरद कर दिया है और मरियम नवाज़ की मेहनत रंग ला रही है। क्या वाकई ऐसा है? और कुछ आपको हक़ाइक़ भी आज बताने हैं, इस पर मज़ीद बात करते हैं और इसी पर आज बात करनी है। लेकिन इस पर बात करने से पहले ये बताता चलूँ कि भारत के कुछ एक्स अकाउंट ऐसे निकले हैं जो पाकिस्तानी प्रोपेगेंडा में मसरूफ़ रहते हैं। जी हाँ, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करने वाले बेशतर एक्स अकाउंट भारतीय निकले हैं। अफ़गान तालिबान, फितनतुल ख़ारिज, फितनतुल हिंदुस्तान के हमायती अकाउंट्स भारतीय निकले। अकाउंट्स का महल्ले वकूफ़ पता न चले, इसलिए ये सारे अकाउंट्स एक्स अकाउंट्स VPN का इस्तेमाल करते हैं। मकसद क्या है? मकसद है क्यास फैलाना, नफ़रत इंतशार और तकसीम को हवा देना। कोई नई बात नहीं है, लेकिन मैंने कहा कि चूँकि ये तहकीक हुई, रिसर्च हुई और इसके जवाब में पता चला कि बहुत सारे एक्स अकाउंट्स मतलब ट्विटर अकाउंट्स ऐसे हैं जो मुसलसल पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ़ इश्यूज़ को लेकर प्रोपेगेंडा करते रहते हैं, वो दरअसल भारतीय हैं। और ये भी बताता चलूँ कि इसराइली हुकूमत ने 2023 में फ़लस्तीनी तंजीम के हमला रोकने में नाकामी पर अपने 3 जर्नैल बरतरफ कर दिए हैं। और ये भी सुनते जाइए कि मुर्शद पाक यूसुफ रज़ा गिलानी साहब बोले हैं और वो कह रहे हैं कि हमारे और मुस्लिम लीग में पावर शेयरिंग फार्मूला तय हुआ था। नई खबर सुना रहे हैं कि मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी में हुकूमत बनाते वक्त पावर शेयरिंग फार्मूला तय हुआ था और इस फार्मूले के हिसाब से अगस्त 2026 तक बिलावल भुट्टो वज़ीर आज़म पाकिस्तान होंगे। मेरे मुर्शद पाक यूसुफ रज़ा गिलानी साहब एफिडेरिन केस, हज केस और पता नहीं कितने केस कहाँ चले गए आपके। बहरहाल अब तो ये जो 6 सीटें जीती हैं मुस्लिम लीग ने ज़िमनी इलेक्शन में, इसके बाद तो अगर आप हुकूमत का इत्तेहादीपन छोड़ भी दें, हुकूमत से इलादा भी हो जाएं, तो फिर भी सादा अक्सरियत मुस्लिम लीग के पास है। और शहबाज शरीफ साहब मुझे नहीं लगता कि 2026, 2027, 2028 बिलावल भुट्टो को वज़ीर आज़म बनने देंगे। बहरहाल आपका पावर शेयरिंग फार्मूला है, मुबारक हो आपको। आप तो कहते थे कि हम तो सिर्फ हुकूमत का साथ दे रहे हैं कि कहीं जमहूरियत गिर ना पड़े, बेचारी सहमी छुई मुई जमहूरियत, लंगड़ी लूली जमहूरियत जो आपकी है, जो आपके चंद ख़ानदानों को नवाज रही है, वो कहीं छुई मुई ना हो जाए। तो लिहाजा हम तो बिना मतलब बिना गर्ज़ के मुस्लिम लीग के साथ खड़े। हाँ, हमने सदारत ले ली, जरदारी साहब को सदर बनवा दिया, गवर्नरशिप ले ली, चेयरमैन सेनेट मैं ख़ुद बन गया हूँ, नाचारो नाचार, हालांकि दिल नहीं कर रहा था। और अब आप बता रहे हैं कि चलो बिलावल भी 2026 को वज़ीर आज़म बन जाएगा। माशाल्लाह, क्या आपका जमहूरियत है, क्या आपका वोट बैंक है, क्या आपके ख़यालात हैं, माशाल्लाह। और ये भी सुनते जाइए कि जनरल फैज़ हमीद के कोर्ट मार्शल ये जो ट्रायल मुकम्मल हो गया और उसका फ़ैसला आने वाला था, अब सुना जा रहा है कि 2 हफ़्ते के लिए फ़ैसला डिले हो गया है। और 2 अच्छी खबरें कि मोहम्मद आसिफ और असजद इकबाल ने, आप सुन चुके होंगे, मोहम्मद आसिफ और असजद इकबाल ने स्नूकर टीम वर्ल्ड कप जीत लिया। मस्कत में खेले जाने वाली वर्ल्ड चैम्पियनशिप में इंतहाई सनसनीखेज़ मुकाबले के बाद 2 के मुकाबले में 3 से हांगकांग को हराया। मुबारक हो मोहम्मद आसिफ साहब और असजद इकबाल साहब। और वो तो आप खबर सुन ही चुके होंगे कि पाकिस्तान शाइन्स ने बांग्लादेश को हराकर राइजिंग स्टार्स एशिया कप जीत लिया। इसका भी फ़ैसला सुपर ओवर में हुआ, सेमीफ़ाइनल में भी सुपर ओवर में
پاکستانی ٹیم کو مبارک. اور لیکن حالات دیکھیں کہ جن حالات میں یہ ٹیمیں اوپر جاتی ہیں. ہاکی کا تو برا ہی حال ہے, کسی کو اتنا ڈیلی الاؤنس ملتا ہے کہ بندہ شرمندہ ہی ہو جاتا ہے, اور پھر بھی وہ ڈیلیور کرتے ہیں. اور اب تو ہاکی دنیا کی آگے نکل گئی اور ہم پیچھے رہ گئے. میرے پاس کوالٹی جیلون تھرو نہیں, ہمیشہ ارشد نظیم سے جیلون لیتا ہوں. یاسر سلطان جو یہ اسلامک یکجہتی کھیلوں میں جو ریاض میں ہوئے سعودی عرب میں, اس میں انہوں نے چاندی کا تمغہ جیتا, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس کوالٹی جیولن نہیں ہے, میں ارشد ندیم سے لیتا ہوں. آپ اندازہ لگا لیں کہ کن حالات میں ہمارے کھلاڑی کیا کیا کارنامے سر انجام دیتے ہیں. اور یہ بھی سنتے جائیے کہ راج ناتھ سنگھ ایک بھارت کے وزیر دفاع ہیں, غالباً بھارت کے وزیر دفاع ہیں, روز ایک نہ ایک بڑک مارتے ہیں. ایک اور بڑک ماری انہوں نے کہ کیا پتہ کل سندھ پھر سے انڈیا کا حصہ بن جائے, کیا پتہ حضور خالصتان موومنٹ کامیاب ہو جائے اور آپ کا پنجاب علیحدہ ہو جائے, کیا پتہ تامل والے کامیاب ہو جائیں اور وہ اپنا صوبہ لے اڑیں, کیا پتہ ماؤ والے اپنا صوبہ لے اڑیں. آپ کے پاس تو 60 کے قریب علیحدگی کی تحریکیں چل رہی ہیں حضور. کب تک آپ نے ظلم اور جبر پر سارا چلانا, کیا پتہ کل مقبوضہ کشمیر بھی آزادی حاصل کر لے, تو پتہ تو کوئی نہیں ہے کل کا. بہرحال سندھ نہیں کہیں جا رہا, یہ آپ ہوش کے ناخن لیجئے اور حوصلہ رکھیے, اور ذرا فوکس تو کیجئے کہ بارکہ حق پر, آپریشن بنیاد مرصوص پر رافیل گر چکے, S-400 روسی اس کی بھی ساکھ گر چکی, اسرائیلی ڈرونز مذاق بن چکے, اور اب جو آپ کا تیجس جنگی طیارہ دبئی ایئر شو میں گرا اور آپ کے ایک مرتبہ پھر ناک کٹی, ادھر فوکس کر لیجئے. آپ کا اپنا برا حال ہے, اور آپ کے اب سارے ایئر فورس کے افسر کہہ رہے ہیں کہ ہم تو ان کو حکومت کو کہتے تھے کہ یہ شامل نہ کریں فضائیہ میں, لیکن کر لیا اور ہمیں تو بر وقت اسلحہ بھی نہیں ملتا. وہاں فوکس کریں سر, ادھر یہ بیکی باتیں کرنا چھوڑ دیں. اور پشاور FC ہیڈ کوارٹر پر ایک افسوسناک حملہ ہوا, لیکن اس حملے میں ایک بات جو سامنے آئی کہ ہماری سیکیورٹی اللہ توکل پر ہی ہے. آپ دیکھیے کہ 3 خودکش بمبار تھے, آپ سن چکے ہوں گے لیکن پھر سن لیجئے کہ 3 خودکش بمبار تھے, پیدل FC ہیڈ کوارٹر تک پہنچے, ایک نے خود کو گیٹ پر اڑا لیا, 3 وہاں اہلکار شہید ہو گئے. اس کے بعد جب گیٹ گرا تو 2 اندر داخل ہوئے, اور جو اندر داخل ہوئے ان کے پاس رائفلز بھی تھیں اور ہینڈ گرنیڈ بھی تھے, اور وہاں انہوں نے فائرنگ شروع کی. وہ تو اللہ کا شکر ہے آگے سے جوابی رسپانس کمال کا آیا, اور وہ جو اندر 2 تھے وہ دونوں جہنم واصل ہو گئے. لیکن میرا مقصد ہے کہ پیدل تینوں کا آنا, اور رائفلز کا ہونا, ہینڈ گرنیڈ کا ہونا, خودکش جیکٹوں کا ہونا, اور پیدل چل کر FC ہیڈ کوارٹر کی دروازے تک آ جانا, حیرانی ہے, پریشانی ہے. ایسی سیکیورٹی میں تو کوئی بھی کچھ بھی کر سکتا ہے. یہ تو اللہ کا شکر ہے کہ 9-10 لوگ زخمی ہوئے اور 3 شہید ہوئے. یہ حادثہ یا سانحہ بڑا بھی ہو سکتا تھا. بہرحال افسوسناک واقعہ, شرمناک واقعہ, اور ظاہر ہے یہ ہندوستانی پراکسیز ہیں. پیچھے ہندوستان ہے, آگے افغان طالبان حکومت ہے, اور اس کے آگے یہ دہشت گرد تنظیمیں ہیں. لڑ لیں گے انشاءاللہ, ختم کر دیں گے ان کو بھی انشاءاللہ. اور جاتے جاتے یہ بھی سنتے جائیے کہ ہمارے دوست نے آفتاب اقبال نے خود پر ہراسانی کا الزام لگانے والی اینکر اشال عدنان کے خلاف قانونی چارہ جوئی کا آغاز کر دیا ہے. انہیں قانونی نوٹس بھجوا دیا ہے, اور اشال عدنان نے ایک پوڈ کاسٹ میں آفتاب اقبال پر ہراسانی کا الزام لگایا تھا. آفتاب اقبال نے قانونی نوٹس بھجوایا, اور نوٹس بھی پتہ کتنے کا بھجوایا, 1 ارب جرمانے کا. وہ ایک فقرہ یاد آ رہا ہے, اس سے مطابقت تو نہیں رکھتا لیکن ویسے ہی کہ بس کر پگلے رلائے گا کیا, 1 ارب کا جرمانہ. قانونی نوٹس میں کہا ہے آفتاب اقبال صاحب نے کہ مذکورہ اینکر نے ایک پوڈ کاسٹ میں مجھ پر غلط, بے بنیاد اور من گھڑت الزام لگائے. یہ میرے خلاف بدنامی مہم اور توہین آمیز مہم ہے. قانونی نوٹس موصول ہونے کے 14 دنوں کے اندر متعلقہ ویڈیو ہٹا دے, جہاں جہاں ویڈیو لگی ہیں وہ اینکر کی, اور جس پلیٹ فارم پر الزام لگائے گئے اسی پلیٹ فارم پر غیر مشروط معافی مانگیں یا پھر 1 ارب جرمانہ دیں. تو واپس آتے ہیں خیر اپنے موضوع پر, اور ہے موضوع وہی ہے ضمنی الیکشنز. یہ جو 13 سیٹوں پر ہوئے جس میں 12 مسلم لیگ نون نے جیت لیں, 6 قومی اسمبلی کی اور 6 صوبائی اسمبلی کی, اور 1 پیپلز پارٹی نے جیت لی.
اس جیت پر مریم نواز نے کہا ہے کہ یہ الیکشن نہیں ریفرنڈم تھا، مسلم لیگ کی کارکردگی پر ووٹ ملا، عوام نے اعتماد کا اظہار کیا، اور نواز شریف صاحب بول رہے ہیں کہ عوام نے تشدد اور تخریبی سیاست کو مسترد کر دیا ہے اور مریم نواز کی محنت رنگ لا رہی ہیں۔ مریم نواز نے اسی میں ایک جملہ یہ بھی بولا کہ جھوٹ بولنے کی ایک حد ہو سکتی ہے، جھوٹ بولنے کی ایک حد ہوتی ہے۔ وہ پی ٹی آئی کو ریفر کر رہی تھی کہ پی ٹی آئی نے جھوٹ کا بیانیہ بنایا اور جھوٹ بولنے کی ایک حد ہوتی ہے، لہٰذا وہ جھوٹ بولنے کی حد ختم ہو گئی اور اب پی ٹی آئی بھی ختم ہو گئی اور ان کا بیانیہ بھی ختم ہو گیا اور ہم آگے بڑھ رہے ہیں اور ہم چھا گئے ہیں۔ مریم نواز صاحب آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، جھوٹ بولنے کی بھی ایک حد ہوتی ہے، آپ نے بھی وہ حد کراس کر لی۔ میں وہ نہیں آپ کو یاد کرانا چاہتا کہ میری بیرون ملک کے اندرون ملک کوئی جائیداد نہیں اور میں تو ڈیتھ سیل میں فرائی پین سے کپڑے استری کیا کرتی تھی۔ جھوٹ بولنے کی بھی مریم نواز صاحب ایک حد ہوتی ہے۔ اب آپ اندازہ کریں کہ اگر تو آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ یہ الیکشن نہیں ریفرنڈم تھا اور ریفرنڈم ضیاء الحق صاحب والا تھا تو پھر تو آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، لیکن اگر کہہ رہی ہیں کہ یہ الیکشن تھا اور مسلم لیگ کی کارکردگی پر ووٹ ملا تو مجھے وہ کارکردگی تو بتائیں کہ کیا ہے مسلم لیگ کی؟ کیا غربت ختم ہو گئی ہے، بے روزگاری ختم ہو گئی ہے، مہنگائی ختم ہو گئی ہے، قرضے ختم ہو رہے ہیں ملک سے اور ملک پر جو قرضے چڑھے ہیں وہ کم ہو رہے ہیں، سرمایہ کار واپس آ رہے ہیں، سرمایہ کاری ہو رہی ہے، تجارت ہو رہی ہے، ریئل اسٹیٹ جو ہے وہ چل پڑی ہے، زراعت کا اچھا حال ہے، انڈسٹری کا پہیہ گھوم گیا ہے۔ کون سی دودھ اور شہد کی نہریں بہہ نکلی؟ ابھی ہیومن رائٹس آف پاکستان کی رپورٹ مریم نواز صاحب آپ کی نظر میں ایچ آر سی پی کہہ رہی ہے کہ 27ویں یعنی ترمیم کے بعد عدلیہ کمزور، عدلیہ کی آزادی خطرے میں، شہری حقوق اور عوام کی سلامتی خطرے میں ہے۔ یہ کارکردگی ہے آپ کی۔ اور پھر آئی ایم ایف کی وہ رپورٹ آپ نے پڑھ لی ہوگی جس میں بتایا جا رہا ہے کہ اشرافیہ اپنی جیبیں بھر رہی ہے اور ترقی رکی ہوئی ہے، بدعنوانی نے پاکستان کی ترقی کا گلا گھونٹ دیا ہے۔ یہ آپ پر رپورٹ ہے، پچھلے 3 سال سے آپ حکومت میں ہیں۔ پاکستان کے ریاستی اداروں پر وسیع پیمانے پر کرپشن ہو رہی ہے اور ہر سطح پر کرپشن ہو رہی ہے، اور اتنی کرپشن ہو رہی ہے کہ ملک کی جی ڈی پی کا 6.5% کرپشن کی نظر ہو جاتا ہے۔ یہ آپ کی کارکردگی ہے۔ کیا کارکردگی ہے آپ کی؟ آپ کیوں نہیں بتاتی کہ اس بار مقابلہ ہی آپ اور آپ کے درمیان تھا؟ پی ٹی آئی نے کیا کرنا تھا؟ اور پھر پی ٹی آئی کی ہاں یہ بات ضرور ہے کہ الیکشن لڑنا ہے یا الیکشن نہیں لڑنا، الیکشن 2 سیٹوں پر لڑنا ہے یا الیکشن سب سیٹوں پر لڑنا ہے، یہ پی ٹی آئی کی کنفیوژن ضرور رہی۔ عمران خان تو کہہ رہے تھے کہ نہ لڑو بھائی، آپ کو کس نے جیتنے دینا ہے، اور وہ سچی ثابت ہوئی۔ ویسے عمران خان کی بہت ساری باتیں سچ ثابت ہوتی ہیں۔ عمران خان نے کہا تھا کہ جب گھیر لوں گا میں ان کو تو یہ اکٹھے ہو جائیں گے۔ دیکھ لیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ اکٹھی ہو گئی اور یہ اکٹھے ہو کر جمہوریت کے نام پر اکٹھے ہوں گے، وہی ہوا۔ اور یہ مجھے دھاندلی سے ہرائیں گے، وہی ہوا۔ اور مجھے اور میری پارٹی کو ختم کرنے کی کوشش کریں گے، وہی ہوا۔ اور مجھے جیل میں ڈال دیں گے، وہی ہوا۔ اور میری پارٹی توڑ دیں گے، وہی ہوا۔ اور یہ وہ سب کچھ کریں گے جس پر مجھے یہ تنقید کا نشانہ بناتے تھے، دیکھ لیں وہی سب کچھ ہوا۔ مطلب جمہوریت کے نام پر یہ سارا کچھ ڈرامے کریں گے، وہی ہوا۔ اور عمران خان نے تو خیر وہ بھی بتا دیا تھا کہ مجھ پر ایک حملہ ہونے والا ہے، اور جو حملہ کرے گا وہ بتائے گا یا ایک بیانیہ بنایا جائے گا کہ میں نے چونکہ اسلام مخالف بیانات دیے تو اس کے جواب میں کسی نے مجھ پر حملہ کیا۔ وہ وزیر آباد والا حملہ یاد کریں، حملے سے پہلے عمران خان نے بتا دیا۔ تو وہ تو خیر عمران خان نے پتہ تھا کہ کسی نے نہیں جیتنے دینا۔ یہ پارٹی نے، پی ٹی آئی نے کی سیاسی کمیٹی نے کہا کہ نہیں، میاں اظہر اور عمر ایوب کی سیٹوں پر لڑنا چاہیے۔ اچھا وہ چھوڑ دیجئے، فارم 45 کے مطابق ایک ویڈیو وائرل ہوئی ہے، پہلے یہ ویڈیو دیکھ لیں۔ یہ آپ کے پاس سارے فارم 45 ہیں؟ یہ آپ کے پاس سارے آ چکے ہیں، اور ان فارم 45 کے مطابق آپ کے یہ ووٹ بنتے ہیں، یہ ان سے میچ کرتے ہوئے ریزلٹ ہے، جس کے مطابق پی ٹی آئی کی کینڈیڈیٹ 1,12,651 ووٹ کے ساتھ ہیں اور پی ایم ایل این 88,000۔ یہ انہوں نے ریزلٹ کمپائل کیا ہے اس ٹائم، جو یہاں پہ ایز پر فارم 45۔ یہ کتنے حلقوں کے فارم 45 ہے آپ کے پاس؟ 602 جی، یہ 602 میں سے 517 ہیں۔ یہ 517 باقی ابھی رہتے ہیں؟ باقی آئیں گے۔ تو وہ ابھی روک گئے ہیں یا آ رہے ہیں؟ وہ آ رہے ہیں۔ یہ رزلٹ 390 پولنگ اسٹیشن کا یہ 390 پولنگ اسٹیشن کا ہے۔ ادھر آپ آ سکتے تو 399 پولنگ اسٹیشن ہے۔ یہاں پہ کیا ہے؟
अच्छा ये 399 पोलिंग स्टेशन के रिजल्ट आ चुके हैं। इसके हिसाब से शहनाज उमर अयूब साहिबा 1,15,414, बाबर नवाज खान 90,581, 24,833 की लीड है शहनाज उमर अयूब। इस वीडियो में बताया जा रहा है कि फार्म 45 के मुताबिक उमर अयूब की अहलिया 1,12,000 जबकि मुस्लिम लीगी उम्मीदवार 88,000 वोट ले चुके हैं। मतलब 24-25 हज़ार वोटों की लीड उमर अयूब की अहलिया की और 43,000 वोटों से वो हार गई। अब आप अंदाज़ा करें कि 8 फरवरी 2024 को NA 18 हरीपुर यही हल्का वोटिंग की शरह कितनी थी? 49.88, 50 के करीब। और हारने वाले ये जो लीगी उम्मीदवार हैं इनको कितने वोट मिले? 1,12,399। और अब ज़िमनी इलेक्शन में वोटिंग की शरह कितनी है? 11% कम हुई है, मतलब 38.79। मगर लीगी उम्मीदवार बाबर नवाज साहब को वोट पड़े 1,63,996, यानी 51,000 ज़्यादा वोट मिले। वोटिंग की शरह कम हुई, इनको वोट ज़्यादा मिल गए। कहाँ से मिले कोई पता नहीं। तो बहरहाल जी, मरियम नवाज़ साहबा याद रखें, मुकाबले में आप ही थे, आपका अपने आप से मुकाबला था। आपने इस जो खिताब फरमाया उसमें एक ये भी आपने कहानी सुनाई कि जब मेरी वालदा कलसूम नवाज़ साहबा का इलेक्शन था तो उस वक्त मैं अकेली थी और दूसरी तरफ पूरा निज़ाम था और हमने इलेक्शन जीता। अल्लाह कलसूम नवाज़ साहबा को जन्नत नसीब फरमाए। बिल्कुल आपने वो इलेक्शन जीता था, लेकिन उस वक्त आप एक तरफ आप थी, एक तरफ पूरा निज़ाम था। इस इलेक्शन में एक तरफ ना इस तरफ PTI थी ना इस तरफ PTI थी, बल्कि एक तरफ भी आपका निज़ाम था, दूसरी तरफ भी आपका निज़ाम था। तो फ़र्क ज़रूर देखा करें और यकीन करें, इस मुल्क में पहले ही जमहूरियत 78 सालों में कभी नहीं आई, लेकिन जो जमहूरियत की जीम है वो इन ज़िमनी इलेक्शंस के बाद मज़ीद कमज़ोर हुई है। अवामी एतमाद मज़ीद ख़त्म हुआ है, लोगों में उम्मीद मज़ीद ख़त्म हुई है। और लोग क्यों निकलेंगे, किस लिए निकलेंगे? हालांकि लोगों को निकलना चाहिए था। मैं इस हक़ में हूँ कि जितनी भी मायूसी ये फैलाएं, जितना भी सख्त प्रेशर और दबाव वाला निज़ाम हो, आपको निकलना चाहिए, वोट डालने चाहिए। लेकिन किस लिए निकलें? कोई इन 13 सीटों से पंजाब हुकूमत ने बदल जाना था अगर ये PTI जीत जाती। कोई इन 13 सीटों से मरकज़ में शहबाज हुकूमत ने गिर जाना था अगर ये PTI जीत जाती। और जब लोगों को पता है कि वो वोट डालते कहीं हैं और निकलते कहीं से हैं और वोट देते किसी को हैं, जीत कोई जाता है, और फार्म 45 की मुकाबले में फार्म 47 आगे निकल जाता है, तो फिर लोग क्यों निकलेंगे? और ये आज मरियम नवाज़ साहब आप खुश हो रही होंगी अपनी इस जीत पर। कल इसी तरह की जीत आपके जब मुखालफिन को मिलेगी तो आप उस वक़्त दो आंसुओं से जमहूरियत के रोने रोएंगी कि ये क्या हो गया। लेकिन ये सारा कुछ आपने किया है। नैब तरमीम आपने की है, अब कोई भी नैब का मुल्ज़म जो हुकूमत में होगा वो नहीं बनेगा। इलेक्शन एक्ट तरमीमें की हैं, जिसके पास जो चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर जिसके साथ होगा या वो अब इतना इलेक्शन कमीशन अब मजबूत हो गया है कि आपको भी एक दिन ये भुगतना पड़ेगा। जलसा जुलूस कानून साजी की है, कोई आप जब अपोजिशन में आएंगी आप जलसा जुलूस या रैली नहीं निकाल सकेंगी। आप पर दफ़ा 144 लगेगी, आप पर यह कानून साजियाँ लगेगी और आपको जेल जाना पड़ेगा। पीका एक्ट, जब आप हमारी तरफ आएंगी कि साफ़ी में देखें कि ये क्या हो रहा है, तो हम तो कहेंगे हम पर तो आप पीका एक्ट आप लगा चुकी हैं। फिर 26वीं आईनी तरमीम, 27वीं आईनी तरमीम में जो हाल कर दिया आपने अदलिया का, आपकी आखिरी रिलीफ गाह भी आपसे छिन गई है। तो ये जो कुछ आप बीज रही हैं कल काटेंगी, जो कुछ आप गड्ढे खोद रही हैं कल आप सारे लोग गिरोगे। जैसा करोगे वैसा भरोगे, यही तारीख सिखाती है और यही तारीख का सबक है। बाकी जो पार्टी जिस पार्टी का बड़ा इमरान खान जेल में हो, एहलिया समेत, बहनों पर पर्ची हों, बहनें मिल ना पा रही हों, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जो 4.5 करोड़ का चीफ एग्जेक्टिव है उसकी इतनी हैसियत हो कि वो इमरान खान से मिल ना पाए, पार्टी दीवार से लगी हुई हो, PTI का होना और PTI का झंडा उठाना जुर्म बन चुका हो, सियासी स्पेस ख़त्म हो चुकी हो, लोग हर काबिल ज़िक्र PTI के कारकुन और सियासतदान पर पर्चे हों, उसमें किसने आपके ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़ना है और किसने इलेक्शन में हिस्सा लेना है, और इलेक्शन में दिलचस्पी फिर क्या रह जाती है। तो आप और आपके वालिद नवाज़ शरीफ साहब जो कह रहे हैं तशद्दुद और तकरीबी सियासत को मुस्तरद कर दिया है, मुबारक हो नवाज़ शरीफ साहब, आप बोले, हमें तो सबसे बड़ी खुशी यही है कि आप बोले और मरीम नवाज़ की मेहनत रंग ला रही है।
آپ کم از کم یہ کہنے جوگے نہیں، کیونکہ آپ کا نعرہ تھا جمہوریت کی سربلندی، سویلین بالادستی کی سربلندی، ووٹ کی عزت، پارلیمنٹ کا تقدس، آزاد عدلیہ، آزاد صحافت. اور اگر آپ یہ نظام لا کر اس نظام میں اپنی بیٹی کو وزیر اعلیٰ بنوا کر، بھائی کو وزیر اعظم بنوا کر، اور آپ خوش ہیں اور آپ اس محنت، یہ جو آپ نے محنت کی ہے اس محنت پر خوش ہیں، تو سر آپ کو دونوں ہاتھوں سے سلام. پاکستان زندہ باد.